अस्सलामु अलैकुम। ईस्ट और वेस्ट, होम इज द बेस्ट। जी, जैसा भी हो ना सर, वो जो सुख छज्जू दे चुबारे, न बलख ते न बुखारे। इस्लामाबाद से घर पहुंच गया हूँ। एक दिन का ट्रिप था। बहुत ज़रूरी केस था, इसलिए वहाँ जाना बहुत ज़रूरी था। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने आपको सारा बताया है कि वो अब जज साहब ने ये कहा है कि जनाब कौमी असम्बली में जब बिल पास हो जाएगा, अब ये तब बाद में केस निकलेंगे। यानी कि तकरीबन उन्होंने आर्डर ये कर दिया है कौमी असम्बली को कि भाई अपना बिल जो है ना वो पेश करो, और जब वो मुकम्मल हो जाएगा हमें बता देना, फिर हम इन केसों को निकालेंगे और हाँ या ना वो करेंगे सारा। ठीक है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जिन लोगों ने दरख्वास्त नहीं ना दी वो लाजमी दें। अगर कानून बन गया ना तो उनको मैं समझाऊंगा। जिन्होंने दरख्वास्त नहीं दी वो इसका फ़ायदा उनको नहीं होगा, बिल्कुल वो ही फ़ायदे में रहेंगे जिन्होंने केस दायर किया हुआ है। और फिर इस दफ़ा भी लाहौर से कोई वकील नहीं गया, सिर्फ ए बाबा जी गए ने, जिनको मैं कहता हूँ कि मेरे जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का ना, ये मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा केस है। तो मैंने इसको दिल से कर रहा हूँ, दिल से कर रहा हूँ, यकीन करो। और कोई नहीं जा सके क्योंकि एक दिन पहले इतला आई थी, तो वैसे भी वो नहीं जा रहे। आप उनसे अपने वकीलों से पूछें कि वो जी क्यों नहीं पहुँच रहे। ठीक है ना, ये उनसे पूछें आप, बिल्कुल। अच्छा जी, दो तीन बड़ी अहम खबरें थी। एक तो मैंने बताया कि वहाँ मंसूर अली शाह साहब को मैंने ये मजाक किया था कि आओ भाई इस्लामाबाद से वापस आओ और अपनी वकालत शुरू करो। ठीक है, क्योंकि तुमने लड़ाइयाँ शुरू कर दी है ना। इधर हम पड़ोसी थे, मंसूर अली शाह और हमारा दफ्तर बिल्कुल ये ऐसे था, बिल्कुल ये इनका दफ्तर है, ये मेरा ऐसे। अच्छा जी, खबरें और है जी। उधर ही मैं बैठा था तो खबर आई कि जनाब चेयरमैन नैब जावेद इकबाल, वो सरतापा वाला, उसकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हुई और उनकी जगह नए चीफ जस्टिस और नए चेयरमैन, लापता अफराद के चेयरमैन। ये तो इसके पास नैब चेयरमैन भी ये था जावेद इकबाल, और लापता का भी था, और इतनी बड़ी तनख्वाहें ले रहा था। तब मैं कहता था ये खालिसतन इमरानडू बन के ना ये फैसले करता रहा है। मैं हुकूमत को कहता रहा हूँ कि इसको निकालो निकालो निकालो। अब इमरान खान को निकले हुए 2-2.5 साल हो गए ना, तो ये अभी भी तनख्वाहें ले रहा था। वो जिसका वो एक मशहूर स्कैंडल हुआ था तैयबा गुल का, कि तुम एडी खूबसूरत है तो ये है, तो जलील इंसान बिल्कुल बन जाए ना जब, उसका फिर कोई पता नहीं लगता। मरते मरते हुए भी उसके वालिदैन भी कत्ल हुए थे, आपको पता है ना, जावेद इकबाल के। उनने अकेला अपने वालिदैन को छोड़ा हुआ था। वो बंदा ही बिल्कुल फजूल आदमी था। तो अभी तक तनख्वाहें ले रहा था, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। सबको उसने नैब ने उसने जेल में डाला था। ये साद रफ़ीक को, सलमान रफ़ीक को, शाहिद खकान अब्बासी को, ख्वाजा आसिफ को, मरियम नवाज को, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, सबको इसी ने डाला था। ये चेयरमैन नैब था, इमरान के साथ इसकी बड़ी सीटी मिली हुई थी। तो उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं, बल्कि उल्टा 2-2.5 साल तनख्वाहें लेता रहा है। ये हमारी हुकूमत का ये हाल है। आप फिर वो कहते हैं जी कि तुसी जनाब ज़्यादा गला शला करते हो, तो वो करनी नहीं चाहिए। अच्छा, एक तो ये जनाब खबर है कि ये हुकूमत ने अच्छा नहीं किया, उसको 2-2.5 साल तक उसको चेयरमैन रखा लापता अफराद का। अब वो मलिक फ़कीर मुल्क खोकर साहब है, वो डिसेंट आदमी है, वो सही आदमी है, सही आदमी है। लेकिन इसकी गोशमाली होनी चाहिए, होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि छोड़ दें इसको बिल्कुल, इसको जावेद इकबाल को सरतापा, आपको पता है ना सारा। अच्छा जी, और खबर जी, और खबर ये है कि एक तो वो पंजोता है, उसकी वो खबर बड़ी वीडियो चल रही थी कि अभी मैं बस में ही बैठा देख रहा था रास्ते में, कि उसको इख्तियार वली जो मुस्लिम लीग नून के MNA है KPK से, उसने धुलाई की है। पहले इसका पंजोता का जो है ना वो भाई गायब हुआ था, वो तो अब गायब ही हो गया है। वो बिल्कुल सामने मंजर आम पे नहीं आ रहा। जो गायब हुआ था ना वो नहीं आ रहा। तो अब इसकी धुलाई हो रही है, ठुकाई हो रही है। वो उसने कहा जी मरियम नाजायज़ है और ये है वो है। उसने टेरियन का कहा ना
کہ ٹیرین تمہاری عمران کی بیٹی ناجائز ہے، اس نے کہا مریم نواز بھی ناجائز ہے، تو اس کے اوپر اس کو غصہ آ گیا. وہ سینئر آدمی ہے، بڑا سنجیدہ، میری عمر کا ہی ہے بندہ، لیکن اس نے دھلائی کی ہے اس کی، کیونکہ وہ جو ہے نا وہ زیادہ بڑھ بڑھ کرتا ہے، وہ جو پنجوتا ہے، انتظار پنجوتا زیادہ بڑھ بڑھ کرتا ہے، تو اس کو ٹھکوئی ہوئی ہے. تو یہ ایک ویڈیو تھی. دوسرا جناب علی، بڑی آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ویڈیو ایک لیک ہو رہی ہے. اب ایک تو سچ اور حق کا پتہ ہی نہیں چلتا. یہ پی ٹی آئی والے اتنے زیادہ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، فیک چیزیں بنا رہے ہیں، ان کا پتہ نہیں چلتا سر جی. یہ بالکل جب نقصان ہو جاتا ہے نا پھر پتہ چلتا ہے بھی یہ تو فیک ہے. جسٹس مسرت حلالی سپریم کورٹ کی جج اور یوسف وہ مشال یوسف زئی، ان کی آپس میں ہو رہی ہے، اور وہ جسٹس مسرت حلالی کہہ رہی ہے کہ جناب ہم تو عمران کے پہلے ہی فین ہیں، عمران کو کچھ نہیں ہوگا، اور میرا ایک کام ہے وہ کر دینا. تو وہ کہتی ہاں میں وہ کام بھی کر دوں گی. تو اس کی ابھی تصدیق نہیں ہو سکی کہ یہ ویڈیو صحیح ہے یا غلط ہے. ٹھیک ہے یہ والی. اور سر جی وہ جو ایک ایس ایچ او قتل ہوا ہے وہ سیف اللہ نیازی، وہ میرے علاقے کا تھا، میرا کلائنٹ بھی تھا، میرے دفتر آتا تھا، اور ظاہر ہے میرا تو چونکہ میں ان کا وکیل تھا تو پرانے کسی کیس میں، تو مجھے تو نہیں اس میں کوئی بدتمیزی نظر آئی. لیکن اب وہ مارنے والا کہتا ہے جی کہ یہ روز مجھے گالیاں دیتا تھا، یہ بات بھی نہیں ہوگی، بات بھی اور نکلے گی، کیونکہ وہ جو ہے مارنے والا نا وہ رات دن اسی نیازی کے پاس ہی رہتا تھا، نیازی کے پاس، دن کو ادھر کام کرتا تھا، رات کو نیازی کے کام کرتا تھا. تو نیازی بھی فیملی کے بغیر ہی رہ رہا تھا ادھر. ٹھیک ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بھی اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا. بھل افسوسناک واقعہ ہوا ہے. اگر وہ گالم گلوچ دیتا تھا تو اس کا حل یہ تو نہیں ہے کہ آپ کسی کو ختم ہی کر دیں، یہ حل تو نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. تو اس کی میں نے ویڈیو دیکھی ہے اور تصویریں دیکھی ہیں اس نیازی صاحب کی، تو مجھے افسوس ہوا ہے، بڑا افسوس ہوا ہے. بالکل مجھے افسوس ہوا ہے، کیونکہ اصل حقائق ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو باقی مذاکرات کے حوالے سے یہ بڑھ چڑھ کے پی ٹی آئی والے باتیں کر رہے تھے، ہم یہ کریں گے، ہم مذاکرات نہیں کریں گے. دیکھیں ہم مذاکرات نہیں کریں گے. اور میں یہ بس میں ہی سن رہا تھا کہ جناب انہوں نے کہا ہے کہ 28 مئی سے پہلے آپ کو ہم وہ بتا دیں گے کہ آپ کو ہم کیا جواب دے رہے ہیں حکومت. یعنی انہوں نے جو شرط رکھی تھی کہ 31 جنوری تو پہلے دسنا ہے تسی، تو حکومت اس کے اوپر بھی تھوڑی سی لیٹ گئی ہے، اور مذاکرات میں انہوں نے کہا جی ہم 28 کو آپ کو جواب دیں گے. اب کیا جواب دیں گے اس کو وہ چھپا رہے ہیں کہ جناب کوئی جوڈیشل کمیشن بنے گا یا قیدی رہا ہوں گے. 700 قیدی تو انہوں نے پہلے رہا کر دیے، آپ کو پتہ ہے نا، 700 قیدی انہوں نے پہلے رہا کر دیے، اور وہ اسی دباؤ میں انہوں نے کروایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ جو حکومت ہے وہ مداخلت نہ کرے، مخالفت نہ کرے ضمانت کی. ٹھیک ہے وہ والی. اور اس کے علاوہ پھر یہ والی ویڈیو دیکھیں. میں بہت تھک گیا ہوں، اور پھر ہو سکتا ہے گھومتی چائے والی ویڈیو بھی آئے آپ کے پاس، اگر فریش ہوا تو آ جائے گی. ٹھیک ہے جی. اللہ حافظ. آئی لو یو. السلام علیکم. لے جی میں ادھر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ گئے، اور آج کیس لگا ہوا تھا لائف انشورنس کا. تو ہم یہ سارے ابھی پیش ہو کے آ رہے ہیں، تو فوری طور پہ آپ کو ہم اطلاع کر رہے ہیں. یہ کیس اب سینیڈائی ایڈجرن ہو گیا ہے. سینیڈائی ایڈجرن کا مطلب ہے کہ جب ہم اپلیکیشن دیں گے، انہوں نے سر بلا لو، سر آ جاؤ. جب ہم اپلیکیشن دیں گے، آ جاؤ سر آ جاؤ. جب ہم اپلیکیشن دیں گے تو لگ جائے گا یہ. ٹھیک ہے. تو آج ایک قسم کا غلطی سے لگا تھا، کیونکہ پچھلی دفعہ آرڈر میں نہیں لکھا گیا تھا. تو آج جج صاحب نے لکھ دیا ہے کہ جب بھی اس کا بل منظور ہو جائے گا تو آپ لوگ اپلیکیشن دے کے یہ کیس پٹ اپ کرا دیں گے. ہمیں اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ اگر اسمبلی میں ریٹراسپیکٹیو بل نہ ہوا، یعنی کہ پیچھے سے نہ ہوا، تو جو کیس ہم نے کیے ہوئے ہیں نا
وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ سارے کیس منظور کر لو, یہ اس کا فائدہ ہے. ٹھیک ہے نا سر, آپ کیا کہتے ہیں سر؟ ٹھیک, ہاں یہ ڈسکشن صحیح ہوئی ہے وہاں پر. ہاں جی ٹھیک ہے سر. تو آج یہ بڑا اچھا آرڈر ہو گیا ہے, اس کی باقی تفصیل میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. مختار صاحب سے جی اچانک یہ فیض آباد والے بس اسٹینڈ پر ملاقات ہوئی ہے. تو ٹھیک ہے آپ سر جی آپ نے مجھے پہچان لیا؟ جی سر, میں نے آپ کو گاڑی سے اترتے ہی پہچان لیا الحمدللہ. آپ کی میں ویڈیو بھی دیکھتا ہوں جو بھی آپ کرتے ہیں. اچھا. اور خاص طور پہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس چیز کو کہ جو آپ غریب لوگوں کی جو آپ کرتے ہیں ہیلپ, اس کا میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں سر. اور میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ اچانک ہماری ملاقات ہوئی ہے سر.